بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب حسن الملكة الأدب المفرد کے درس میں ہمارا اپنا جو آخری درس ہوا تھا اس درس میں ہم نے یہ بات آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اس باب سے یا اس عنوان سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ غلاموں اور نوکروں کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب بیان کریں گے. الادب المفرد مختلف لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب سکھانے والی کتاب ہے جس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور صحابہ کے آثار سے ایسی باتیں نقل کی ہیں, ایسی تعلیمات نقل کی ہیں جو ہمیں دوسروں کے ساتھ معاملہ کرنے کا ادب سکھاتی ہے. تو یہ جو باب شروع ہو رہا ہے اس عنوان سے یا اس باب سے, غلاموں کے ساتھ یا کوئی غلام نہ ہو لیکن پھر بھی آپ کی خدمت میں لگا ہو, نوکر کام کرنے والا یا گھروں کے اندر کام کاج کرنے والی خواتین عورتیں, ان کے ساتھ معاملہ کرنے کے آداب میں سے اسلام ہمیں کیا آداب سکھاتا ہے. چونکہ پرانے زمانے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور اس کے بعد بھی جب تک مسلمانوں کی دوسرے ملکوں کے ساتھ, دوسرے قوموں کے ساتھ جنگیں جاری تھیں تو غلاموں کا وجود تھا. ہم نے اس درس کی ابتدا, اس مسئلے کی ابتدا کی جو آخری درس تھا اس میں ہم نے یہ مسئلہ سنا تھا کہ اسلام میں لونڈی اور غلام کے جو حقوق, لونڈی اور غلام کا جو مسئلہ ہے کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے, کہیں یہ اسلام کا ظلم تو نہیں ہے. ہم نے تفصیل سے آپ کے سامنے بات رکھی تھی, بتایا تھا کہ اس میں اسلام کا ظلم یا اسلام کی کوئی غلطی نہیں ہے, اس کے بجائے اسلام کا احسان ہے ان لوگوں پر کہ میدان جنگ میں شہید کرنے کے بجائے ان کو نوکر کی حیثیت سے سماج میں رہنے کا موقع دیا, لیکن ساتھ ہی وقتی غلامی یا وقتی خدمت کے بعد آزاد کر کے ان کو پھر سے ایک ایمان والی اور ایک اچھی زندگی گزارنے کا موقع دیا. ہمارا جو آخری درس اس سلسلے میں ہوا ہے اس میں یہ تفصیل پوری آئی ہے. آج سے ہم لوگ باب یا مسائل کا تذکرہ شروع کریں گے. سب سے پہلا جو باب ہے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب مقرر کیا کہ باب حسن الملکہ, باب کوئی آپ کی ملکیت میں رہے, کوئی آپ کا غلام بن کر رہے, آپ کسی کے مالک بنا دیے جائیں, کسی آدمی کی گردن آپ کے اختیار میں رہے, مطلب آپ اس کے مالک ہوں, تو اس کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا بیان. امام بخاری بتانا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے غلاموں کے ساتھ یا اپنی لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا سب سے پہلے ایک عام حکم دیا ہے. اب اس کی تفصیل میں کن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے اس کے بعد الگ الگ باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ان کو روایت کریں گے, لیکن سب سے پہلی بنیاد یہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ غلام گرچہ غلام ہے, عرب کے لوگوں کی نظر میں بلا مبالغہ غلام کی حیثیت وہی تھی جو آج کسی آدمی کے پاس گائے بکری کی ہو سکتی ہے. آدمی کی اپنی گائے بکری کی جو حیثیت آدمی کی ہوتی ہے, عربوں کے پاس غلاموں کی یہی حیثیت ہوا کرتی تھی. اسلام نے اس سلسلے میں سب سے پہلی بنیادی تعلیم یہ دی ہے کہ وہ تمہاری ملکیت میں ہے ضرور, لیکن انہیں جانور سمجھنے کے بجائے انسان سمجھ کر ان کے ساتھ بہتر سلوک کرو, یہ ان کا حق ہے اور تمہارے دین و ایمان کا مسئلہ ہے. دونوں پہلو ہیں, یہ صرف ان کی خدمت یا ان کے حقوق کا خیال رکھنے والی بات نہیں, یہ ان کے معاملے میں ان کا حق ادا کرنے والی بات ہے کہ وہ اچھے سلوک کے مستحق ہیں. وہ غلام ہیں لیکن پھر بھی تمہاری طرف سے اچھے سلوک کے مستحق ہیں,
وہیں دوسری طرف یہ بھی تم سمجھ لو کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ تمہارے دین و ایمان کا مسئلہ ہے. تم اگر اچھا سلوک کرو گے تم اچھے مسلمان، اللہ کے اچھے بندے، نبی کے اچھے امتی بنو گے. تو اسلامی شریعت نے سب سے پہلا اور بنیادی ادب، جو بنیادی مسئلہ سکھلایا، وہ یہ کہ غلام غلام ہے، لونڈی لونڈی ہے، لیکن تمہیں بہرحال اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے. اس سلسلے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں کئی روایتیں نقل کی ہیں. سب سے پہلی جو روایت نقل کی ہے وہ روایت ضعیف ہے سند کے اعتبار سے، لیکن اس میں جو مسئلہ وہ بتانا چاہتے ہیں وہ مسئلہ اس کے بعد والی حدیث کی تائید سے ثابت ہوتا ہے. حدیث میں پہلے سنا دیتا ہوں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنی سند سے یہ روایت نقل کی، لیکن امام بخاری سے حضرت علی تک جو سند پہنچتی ہے اس میں حضرت علی سے پہلے ایک راوی ہیں جن کا نام ہے نعیم بن یزید. یہ مجہول راوی ہیں. مجہول کا مطلب ان کے بارے میں پتہ نہیں تھا کہ یہ آدمی کیسے تھے، ان کا حافظہ کیسا تھا، یا اپنے دین و ایمان میں کیسے تھے، قابل بھروسہ تھے کہ نہیں تھے، پتہ نہیں. راوی اگر مجہول ہوتا ہے تو اس کی روایت ضعیف ہوتی ہے، اس وجہ سے یہ روایت ضعیف ہے. روایت کیا ہے؟ علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لما ثقل، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے رخصت کا وقت قریب ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بھاری ہونے لگی، تو قال یا علی ائتنی بطبق اکتب فیہ ما لا تضل امتی بعدی. اے علی، کوئی ایک جو ہے تختی لاؤ، کوئی طبق لاؤ، کوئی چیز لاؤ جس میں میں ایسی کچھ بات لکھ دوں کہ جس بات کے بعد میری امت گمراہ نہ ہو سکے. یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے. یہ روایت ضعیف ہے. حضرت علی کو اللہ کے نبی نے یہ کہا ہو اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آگے تفصیل بتا رہے ہیں یہ ضعیف ہے، لیکن یہ مسئلہ اپنی جگہ پہ صحیح ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں جو بیماری تھی، مرض الموت جو تھا، اس میں اللہ کے نبی نے طلب کیا تھا کہ لاؤ میں لکھ دوں، لاؤ میں لکھ دوں کہ جس کے بعد تم کبھی اختلاف نہ کرو. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر یہ کہا تھا کہ اللہ کے نبی کی طبیعت ایسی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت اتنی بوجھل ہے، ساری زندگی اللہ کے نبی ہماری مشکلات جھیلتے رہے، کہ آخری وقت میں بھی آپ کو پریشان کریں گے. کہ حسبنا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب اللہ کے نبی نے ہمارے درمیان چھوڑی ہے، وہ ہماری جو ہے مشکلات کو حل کرنے کے لیے کافی ہے، اللہ کے نبی کو اس آخری وقت میں زحمت کرنے کی ضرورت نہیں. اب اس روایت کو لے کر میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ شیعہ حضرات یہ مانتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اپنے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے خلافت لکھ دینا چاہتے تھے، اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کو لکھنے نہیں دیا. اگر بات دیکھی جائے تو ایسی کچھ بات نہیں تھی. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اس کے جواب میں کافی لمبی بات ہو سکتی ہے، سب سے بنیادی جواب اہل علم نے یہ دیا ہے کہ اگر یہ دین کی ایسی کوئی بات ہوتی کہ جس کے بغیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پیغام مکمل نہ ہوتا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی مرضی کے مقابلے میں عمر کی مرضی چلنے نہیں دیتے. اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کے ذریعے لکھواتے بتلاتے امت کو. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ اس امت کے لیے اللہ کے نبی جو پیغام دینا چاہتے ہیں جس کا پہنچنا ضروری ہو اور عمر اس کی راہ میں رکاوٹ ہو جائیں، ہو ہی نہیں سکتا ایسے. اہل علم نے کئی طریقے سے جواب دیے ہیں، ہمارا وہ مسئلہ نہیں، لیکن میں جو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اگر شیعوں کی اس بات کو مان لیا جائے کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے مطالبہ رکھا، حضرت عمر نے لکھنے نہیں دیا، تو پھر شیعہ حضرات اس روایت کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یہاں تو خود حضرت علی ہیں، یہاں تو خود حضرت علی ہیں. حضرت علی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسا کوئی طبق، کوئی ایک ایسا تختی لاؤ کہ جس میں میں لکھ دوں کہ اس کے بعد تم گمراہ نہ ہو سکو. فخشیت ان یسبقنی، حضرت علی کہتے ہیں مجھے یہ ڈر ہوا کہ میں جاؤں گا، جا کر وہ تختی لے کر آؤں گا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ جا کر لانے سے پہلے اللہ کے نبی دنیا سے جانے میں سبقت کر جائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے جا کر آنے سے پہلے کہیں انتقال کر نہ جائیں. فقلت، تو میں نے کہا انی لاحفظ من ذراعی الصحیفہ وکان رأسو بین ذراعی وعضدی. کہتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر جو ہے میرے اپنے بازو
یہ جو ذراع کہتے ہیں کوہنی سے نیچے کا ہاتھ، اور عضد کہتے ہیں یہ بازو، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کا ہاتھ میری جو ہے ہاتھ پہ تھا، اللہ کے نبی کا سر میرے ہاتھ پہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے کہا کہ اللہ کے نبی میں ویسے ہی جو ہے پورا ایک صحیفہ جو ہے یاد کر سکتا ہوں، آپ جو وصیت کرنا چاہتے ہیں وصیت کر دیجئے، آپ جو وصیت کرنا چاہتے ہیں وصیت کر دیجئے۔ فجعل یوصی بالصلاۃ والزکاۃ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کی یہ بات سن کر نماز کی وصیت کی، زکاۃ کی وصیت کی، اور ساتھ میں اللہ کے نبی نے کہا وما ملکت ایمانکم، ساتھ میں تم اپنے لونڈی اور غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو۔ یہی مسئلہ ہے جس کے لیے امام بخاری نے یہ روایت نقل کی ہے، لیکن یہ روایت جیسے میں نے بتایا سند کے اعتبار سے ضعیف ہے۔ البتہ لونڈی اور غلاموں سے متعلق کیا اللہ کے نبی نے خاص طور پہ انتقال سے پہلے وصیت کی؟ تو ہاں اللہ کے نبی نے وصیت کی، دوسری روایتوں سے یہ مسئلہ ثابت ہے۔ اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سند ضعیف ہونے کے باوجود اس روایت کو یہاں نقل کیا، اس لیے کہ جو مسئلہ وہ بتانا چاہتے ہیں وہ دوسری حدیثوں کی تائید سے ثابت ہو جاتا ہے۔ یہاں یہ بات سمجھ میں آتی ہے، دیکھیے حضرت عمر اگر حائل ہو گئے تھے، حضرت علی کی اس روایت سے تو پتہ چلتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو اللہ کے نبی سے کہہ رہے تھے آپ سنائیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو وصیت سنائی اپنی، کیا وصیت تھی؟ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ تو جو شیعہ کہتے ہیں کہ میرے بعد خلیفہ علی کو بناؤ، وہ بات تو نہیں تھی، اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو اس کے روایت کرنے والے سب سے پہلے حضرت علی خود ہوتے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی کوئی بات اس روایت میں نقل کی، جس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عمر نے جو بات کہی، اور آپ دیکھیں گے یہ تینوں باتیں، نماز کا حکم، زکوٰۃ کا حکم، اور لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم، یہ تینوں حکم اسلامی شریعت میں پہلے سے موجود ہیں۔ تو حضرت عمر نے جو کہا تھا کہ اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے، اللہ کے نبی کو آخری وقت میں زحمت کیوں دیں گے، حضرت عمر کی بات کی تائید حضرت علی کی اس روایت سے ہوتی ہے کہ حضرت علی سے جب اللہ کے نبی نے کہا اور حضرت علی نے سن بھی لیا اللہ کے نبی سے، تو وہی بات کہی جس بات کا اندازہ حضرت عمر نے لگایا تھا۔ تو یہ حدیث کا ایک پہلو ہے، اور دوسرا جو مسئلہ تھا وہ مسئلہ یہی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے بھی لونڈیوں اور غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا۔ وقال كذاك حتى فاضت نفسه، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی کہتے کہتے دنیا سے رخصت ہو گئے، آپ کی جان نکل گئی۔ اس سے معلوم ہوتا اللہ کی نظر میں ان کی اہمیت کتنی تھی کہ زندگی کے آخری وقت میں اللہ کے نبی نے جن باتوں کی وصیت کی اس میں لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک کی بات اللہ کے نبی نے کی۔ کہتے ہیں حضرت علی کہ اللہ کے نبی نے ساتھ میں لا الہ الا اللہ محمدا عبدہ ورسولہ، کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ، اس بات کے پڑھنے کا حکم دیا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ من شہد بہما حرم علی النار، جو ان بات کی جو اس بات کی گواہی دے گا، اس کلمے کی گواہی دے گا، وہ جہنم پر حرام کر دیا جائے گا۔ یہ مسئلہ بھی صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے۔ گویا اس پوری حدیث کا خلاصہ جو تھا، پہلی بات حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی یہ جو روایت کر رہے ہیں یہ روایت ضعیف ہے نعیم بن یزید کی وجہ سے، لیکن اس حدیث میں جتنی باتیں آئی ہیں یہ ساری کی ساری باتیں دیگر حدیثوں میں یا ان میں سے بعض حدیث سے پہلے قرآن کی آیتوں سے ثابت ہیں، یہ شریعت کا حکم ہے۔ خاص طور پر جس کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب مقرر کر کے یہ حدیث لائی ہے وہ ہے غلاموں کے ساتھ، لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک، اس کی تاکید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر احادیث میں کی ہے۔ اور جو عام مسئلہ ایک ہم نے اس حدیث سے سمجھا وہ یہ کہ شیعہ یہ جو کہتے ہیں دوسری احادیث کی روشنی میں کہ اللہ کے نبی اپنی زندگی کے آخری وقت میں مرض الموت میں اپنے بعد خلیفہ کے طور پہ علی کا نام لکھنا چاہ رہے تھے لیکن حضرت عمر نے لکھنے نہیں دیا، ویسے ہی غلط ہے، لیکن یہ روایت بھی ہے جو بتاتی ہے کہ حضرت علی کو موقع ملا، انہوں نے اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی نہیں، لکھے بغیر بھی یاد رکھی جا سکتی، آپ بتائیے کیا وصیت کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے جو باتیں بتائیں وہی باتیں تھیں جن کا اندازہ حضرت عمر کو تھا کہ نماز، زکوٰۃ، لوگ لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک، یا جو ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کی تلقین اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی بات، جو حسبنا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کافی ہے جو حضرت عمر نے کہا، وہی بات حضرت علی بھی روایت کر رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اور حضرت علی نے جن کا خود معاملہ ہے انہوں نے خود جب اپنی روایت میں یہ نقل نہیں کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی خلافت کی وصیت کی، تو پھر شیعوں کا یہ دعویٰ
کہ اللہ کے نبی علی کے حق میں وصیت کرنا چاہتے تھے، حضرت عمر نے ہونے نہیں دیا، یہ بے بنیاد دعویٰ ہے۔ یہ اس باب کی پہلی روایت ہے، اور اس روایت سے متعلق جو ہے یہ کچھ باتیں۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو دوسری روایت نقل کی ہے وہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت۔ امام بخاری اپنی صحیح سند کے ساتھ یہ روایت نقل کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عجیب الداعیہ، جب کوئی آدمی دعوت دے تو دعوت قبول کرو، ولا ترد الہدیہ، کوئی آدمی ہدیہ دے تو اسے رد نہ کرو، ولا تضرب المسلمین، مسلمانوں کو نہ مارو، مسلمانوں کو نہ مارو۔ مطلب کیا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ حدیث صحیح ہے، یہ پہلی بات تو یہ کہ عجیب الداعیہ، دعوت قبول کرنا جو ہے سنت ہے۔ جہاں تک ولیمے کی دعوت ہے، اہل علم میں سے ایک جماعت نے یہ کہا کہ ولیمے کی دعوت قبول کرنا واجب ہے، اللہ کے نبی نے خاص طور پہ اس سلسلے میں جو ہے حکم دیا ہے، تو دعوت قبول کرنا کم از کم سنت ہے، کم از کم سنت ہے۔ یہاں تک اس کا ادب سکھایا گیا، جیسے اس کے بعد آئے گی بات تفصیل، کہ اگر آپ روزے سے ہیں یا کسی وجہ سے کھا نہیں سکتے ہیں تو دعوت قبول کر کے پہنچ جائیے ان کے پاس، وہاں پہنچنے کے بعد پھر معذرت کر لیجئے، یا پھر وقت سے پہلے بھی آپ اگر کسی عذر کی وجہ سے نہیں جا سکتے تو اپنا عذر، معقول اگر عذر ہے تو اس کو رکھ کے معذرت کر لیجئے، ورنہ ایک مسلمان کی دعوت کو ٹھکرانا نہیں چاہیے۔ دوسری بات، لا ترد الہدیہ، اسی سے ملتی جلتی بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر کوئی ہدیہ دیتا ہے تو آپ ہدیہ کو رد نہ کریں، انکار نہ کریں، یہی اصل حکم ہے۔ ہاں اگر ایسا کچھ مسئلہ ہے کہ اس ہدیے کے پیچھے آپ کو کوئی غلط مقصد نظر آتا ہے، جیسے جو ہے کوئی آدمی عامل کو جو صدقہ وصول کرنے جاتا ہے اسے اگر ہدیہ دیتا ہے تو اس کا امکان ہوتا ہے کہ ایک قسم کی یہ رشوت ہو کہ میں نے ہدیہ دیا ہے، میرا حساب کرنے میں ذرا سا تم نرمی برتو، تھوڑی سی میری رعایت کرو، ایسا کوئی امکان ہو سکتا ہے جب ہدیہ رشوت کی شکل اختیار کر سکتا ہے یا رشوت کا شائبہ ہو سکتا ہے، شبہ ہو سکتا ہے، تب آدمی اگر لینے سے توقف کرے، لینے میں تردد کرے تو ٹھیک ہے، ورنہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ دیا جانے والے ہدیہ کو رد نہیں کرنا چاہیے۔ اور تیسرا جو مسئلہ اللہ کے نبی نے بتایا وہ یہ کہ لا تضرب المسلمین، مسلمانوں کو نہ مارو۔ یہاں مسلمانوں سے مراد عام مسلمان نہیں ہیں بلکہ جو غلام ہیں ان کی بات ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتائی ہے، سکھائی ہے کہ جو غلام ہیں اور خاص طور پہ جو مسلمان ہیں اور تمہارے پاس غلام ہیں، وہ غلطی کریں گے، سب غلطی کرتے ہیں، لیکن ان کی غلطی پر ان کے ساتھ حسن سلوک کا ایک باب یہ بھی ہے کہ غلطی پہ مارنے پیٹنے والی عادت اپنی نہ بناؤ۔ غلام لونڈی غلطی کرتی ہے تو اس پر مارنے پیٹنے والا کام ہرگز ہرگز نہ کرو، کبھی بھی ان کے اوپر ہاتھ نہ اٹھاؤ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب سکھایا۔ گویا معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا یہ حکم دیا ہے، اور حسن سلوک کا یہ باب ہے کہ غلطی کی اصلاح ہو سکتی ہے، غلطی پہ تنبیہ ہو سکتی ہے، غلطی پہ ان کو ٹوکا جا سکتا ہے، لیکن غلطی پہ جو ہے مارنا، اور خاص طور پہ جیسے کہتے ہیں جانوروں کی طرح پیٹنا، کوئی لحاظ کیے بغیر مارنا، اور خاص طور پہ غلام کے بجائے اگر کوئی لونڈی ہو، عورت ہو، تو یہ معاملہ اور زیادہ نازک ہو جاتا ہے، اس لیے کہ عورت ویسے بھی مرد کے مقابلے میں نسبتاً کمزور ہے جسمانی اعتبار سے اور دیگر اعتبار سے، تو اس کو مارنے سے اللہ کے نبی نے منع کیا۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس باب میں یہ حدیث لا کر بتانا چاہتے ہیں کہ اسلامی شریعت لونڈیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا ہم کو حکم دیتی ہے، اس کی تلقین کرتی ہے۔ باب کی تیسری اور آخری حدیث ہے، باب کی تیسری اور آخری حدیث ہے، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے روایت ہے، لیکن صحیح سند کے ساتھ آئی ہے، صحیح سند کے ساتھ آئی، یہ دوسری روایت۔ پہلی جو روایت ہم نے دیکھی وہ روایت ضعیف تھی، اور ہم نے آپ کے سامنے کہا کہ اس روایت میں آئی ہوئی باتیں دوسری روایتوں میں صحیح سند سے آئی ہیں، جیسے دیکھیے یہی روایت، یہ روایت حضرت علی ہی سے مروی ہے۔ حضرت علی کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی، کہا کہ کان آخر کلام النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آخری جملے سنے گئے، جو آپ نے کلمات ادا کیے لوگوں کے سامنے جو سنے، یعنی جن سے آپ نے اپنی قوم کو نصیحت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن سے نصیحت کی، اس لیے کہ اللہ کے نبی کے جو آخری الفاظ تھے وہ تھے اللہم بالرفیق الاعلی، یہ آخری کلمات تھے اللہ کے نبی کے، لیکن یہاں مراد یہ کہ وہ کلمات جو آپ نے قوم کو نصیحت کے طور پہ آخری کلمات اللہ کے نبی نے کہے، وہ کلمات یہ تھے الصلاۃ الصلاۃ
لوگوں نماز کی حفاظت کرو، نمازوں کا خیال رکھو، نمازوں کی پابندی کرو، اتقوا اللہ فیما ملکت ایمانکم، اور نماز کے بعد اللہ کے نبی نے حکم دیتے ہوئے کہا کہ تم جو تمہارے ملک ہیں یا تمہارے ہاتھ جن کے مالک ہیں، یعنی تمہارے جو لونڈی اور غلام ہیں، ان کے ساتھ معاملہ کرنے میں اللہ سے ڈرو، ان کے ساتھ معاملہ کرنے میں اللہ سے ڈرو. مطلب یہ کہ یہ سمجھ کر کہ مجھے اختیار ہے میں جو چاہے کروں، ایسا نہیں، یہ سمجھ کر معاملہ کرو کہ تم جو معاملہ کرو گے اگر وہ انصاف سے بال برابر بھی اوپر جائے گا، ان کے حق سے ذرا بھی، ان کی طاقت سے بڑھ کر ذرا بھی اگر ظلم کے دائرے میں جائے گا، اللہ تعالیٰ کے پاس تمہیں حساب دینا پڑے گا. اللہ تعالیٰ سے ڈر کر معاملہ کرو. تو یہ اس باب کی تیسری اور آخری حدیث ہے جس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ بات بتلانا چاہتے ہیں کہ غلاموں کے تعلق سے اسلام نے سب سے پہلی اور بنیادی تعلیم دی، اور اس قدر زیادہ تاکید کے ساتھ کہ دنیا سے رخصت ہوتے ہوتے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تلقین فرمائی کہ غلاموں کے ساتھ حسن سلوک ہونا چاہیے، اچھا برتاؤ ہونا چاہیے. آج کے درس میں ہم اس ایک باب پر اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. یہ جو باب تھا، یہ پہلا باب تھا یا پہلا ادب تھا، اور ایک عام ادب تھا کہ غلاموں کے ساتھ، لونڈیوں کے ساتھ، اور جب یہ لونڈیوں اور غلاموں کے ساتھ ہے جن کے ہم مالک ہوتے ہیں، تو جو ہمارا مالک نہیں، یا جن کے ہم مالک نہیں، جو نوکر ہمارے پاس ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بدرجہ اولا حسن سلوک ہونا چاہیے. اس لیے کہ جو ہماری ملکیت میں ہیں اس کے ساتھ اتنی تاکید کے ساتھ حسن سلوک کا حکم آیا ہے، تو جو جس کے ہم مالک نہیں وہ ہمارے پاس صرف مزدوری کر رہا ہے، نوکری کر رہا ہے، اجرت پہ کام کر رہا ہے، تو اس کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور زیادہ ضروری ہے، اور حسن سلوک کا وہ آدمی اور زیادہ مستحق ہوا کرتا ہے. تو یہ وہ پہلا باب ہے جس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ادب سکھایا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اگر کہیں لونڈیوں اور غلاموں کا معاملہ ہے تو ان کے ساتھ، یا اگر نہ ہو تو اپنے نوکروں کے ساتھ، خدمت گزاروں کے ساتھ، کام کرنے والے یا کام کرنے والی گھریلو خواتین کے ساتھ، اللہ تعالی ہم سب کو حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.